अस्सलाम वालेकुम। सिरात मुस्तकीम चैनल में खुश आमदीद। आज 16 दिसंबर 2018 है। दोस्तों, मैं आपसे शेयर कर रहा हूँ सऊदी अरब से मुतालिक ताज़ा तरीन ख़बरें। रोज़ाना की बुनियाद पर सऊदी अरब से मुतालिक ताज़ा तरीन ख़बरें और दीगर अहम तरीन मालूमात मैं आप हज़रात से शेयर करता हूँ। प्लीज़ मेरा चैनल सिरात मुस्तकीम सब्सक्राइब कर लें, बेल बटन लाजमी प्रेस कर लीजिएगा ताकि जैसे ही मैं कोई वीडियो अपलोड करूँगा फ़ौरी तौर पर आप हज़रात को मिल जाएगी। दोस्तों, रियाद में सिक्योरिटी इदारों ने एक बड़ी कार्रवाई करते हुए एक बड़े गिरोह को गिरफ़्तार कर लिया है जो कि 97 यानी 97 वारदातों में मुलविस था और इनके कब्ज़े से 13 लाख रियाल भी बरामद किए हैं और इन्होंने बड़ी कार्रवाइयों का एतराफ़ भी कर लिया है। ये दुकानों और मुख्तलिफ़ दफातर में कार्रवाइयाँ करते थे और इसमें सऊदी शहरी और यमनी अफराद इस गिरोह में शामिल हैं। इस गिरोह ने अल खरज और रियाद के कई दीगर इलाकों में काफ़ी कार्रवाइयाँ की हैं। पुलिस ने मुख्तलिफ़ दुकानों और दफातर से सबूत इकट्ठे करने के बाद इस गिरोह को अपनी गिरफ्त में ले लिया है। इसमें 30 साल तक के उम्र के अफराद शामिल हैं और इनके केस को मज़ीद कार्रवाई के लिए पब्लिक प्रोसिक्यूशन के हवाले कर दिया गया है। दोस्तों, सऊदी पब्लिक प्रोसिक्यूशन ने एलामिया जारी किया है कि वो तमाम अफराद जो कि एग्ज़ाम की जो आंसर शीट होती है यानी जो पेपर्स होते हैं उसमें कोई रद्दोबदल करते हैं या जो मॉनिटरिंग डाटा होता है उसमें कोई रद्दोबदल करते हैं तो ऐसे अफराद को भी धोखाधड़ी के ज़ुमरे में ही शुमार किया जाएगा और ये जालसाजी में ही शुमार होंगे और इन अफराद को 6 महीने तक की कैद और 60,000 रियाल तक का जुर्माना किया जा सकता है या ये दोनों जुर्माने किए जाएंगे। पब्लिक प्रोसिक्यूशन ने मज़ीद बताया है कि आर्टिकल 15 के तहत ऐसे अफराद के ख़िलाफ़ सख्त कार्रवाई की जाएगी जो कि एग्ज़ाम की कॉपीज़ के अंदर कोई चेंजिंग करते हैं या उसमें कोई रद्दोबदल करते हैं या जो डाटा एग्ज़ाम का आता है उसमें कोई किसी के नंबर कम या ज़्यादा कर देते हैं। ऐसे अफराद भी कानून की गिरफ्त में सख्ती के साथ अब आएंगे और इनको 6 महीने तक की कैद और 60,000 रियाल तक का जुर्माना किया जाएगा। दोस्तों, ताइफ के इलाके से खबर आई है कि 2 गाड़ियों में एक हादसा हुआ है जिसमें 4 अफराद जाँ बहक और 3 शदीद ज़ख्मी हुए हैं। तफसीलात के मुताबिक लाल अहमर को इतला मिली कि एक रोड के ऊपर 2 गाड़ियों में ज़बरदस्त किस्म का हादसा हुआ है जिसमें काफ़ी ज़्यादा अफराद जाँ बहक हो चुके हैं। फौरी तौर पर टीमें वहाँ पर रवाना की गईं। जब टीमें वहाँ पहुँचीं तो 4 अफराद मौके पर जाँ बहक और 3 शदीद ज़ख्मी हो चुके थे। इन ज़ख्मी अफराद को फौरी तौर पर हॉस्पिटल में मुंतकिल कर दिया गया है। दोस्तों, महकमे ट्रैफिक ने ख़बरदार किया है कि वो तमाम अफराद जो कि टनल के अंदर से बग़ैर लाइटें हेडलाइट ऑन किए हुए ड्राइविंग करते हैं इनके ख़िलाफ़ सख्त कार्रवाई की जाएगी। महकमा ट्रैफिक ने ये मज़ीद बताते हुए ये कहा है कि वो तमाम अफराद जो कि स्पेशली बड़े बड़े जो टनल्स हैं उनके अंदर वैसे तो लाइटिंग का इंतज़ाम होता है मगर फिर भी वो लाइट्स अपनी ऑन नहीं करते हैं तो ऐसे अफराद जो है वो ट्रैफिक की खिलाफ वर्जी के ज़ुमरे में आते हैं और इनके ऊपर भारी जुर्माने किए जाएंगे। दोस्तों, अक्सर देखने में आता है कि इस जगहों पर अक्सर काफ़ी लाइट और ट्रैफिक का फ़्लो काफ़ी ज़्यादा हो जाता है और उसकी वजह से अक्सर हादसात रुनमा हो जाते हैं जिसके ऊपर महकमा ट्रैफिक ने अपने कवानीन में तरमीम की है यानी उसमें उसको अपडेट किया है। लिहाजा कभी भी अगर आप इन टनल्स के अंदर से ड्राइव करें तो यहाँ पर कैमरे भी लगे हुए हैं जो कि मॉनिटर करते हैं कि किस गाड़ी ने लाइट्स ऑन नहीं की हैं तो उसको अब जुर्माने स्टार्ट कर दिए गए हैं। दोस्तों, मदीना मुनव्वरा एयरपोर्ट पर PCR मशीन तनसीब कर दी गई है यानी लगा दी गई है। तफसीलात के मुताबिक वज़ारत माहौलियात व ज़राअत ने शहज़ादा मोहम्मद बिन अब्दुल अज़ीज़ हवाई अड्डा जो कि मदीना मुनव्वरा में है उस पर एक जदीद तरीन टेस्ट की मशीन जिसे PRC कहते हैं उसकी सहूलत फ़राहम कर दी है। इस मशीन के ज़रिए मुख्तलिफ़ जो जानवर्स उनके थ्रू या मुख्तलिफ़ जो भी लोग आते हैं उनके अंदर कोई वायरस तो नहीं पाया जाता और उनकी तिब्बी टेस्ट फौरी तौर पर किए जाएंगे ताकि इंसानी गलतियों का अंदेशा बहुत से कम हो सके। माजी में ऐसा हुआ करता था कि बहुत सारे जो लोग यहाँ से आते थे उसमें उनके अंदर मुख्तलिफ़ किस्म के जरासीम जैसे बर्ड फ्लू और कोरोना वायरस वगैरह इस तरह के जो जरासीम थे वो आने के बाद ममलिकत में भी फैलने का ख़तरा पैदा हो जाता था।
اب اس طرح کے جو افراد آئیں گے یا مختلف جو ذرائع پرندے اور جانور وغیرہ اس ایئرپورٹ کے تھرو آئیں گے، ان کے بھی باقاعدہ ٹیسٹ لیے جائیں گے۔ دوستو، جدہ میں وزارت تجارت کی تفتیشی کمیٹی نے سونے کے زیورات فروخت کرنے والی 2 دکانوں کو سیل کر کے وہاں سے 26 کلو گرام غیر معیاری زیورات برآمد کر لیے ہیں۔ اخبار کے مطابق زیورات میں مخصوص مہر نہ ہونے کے باعث اس میں اضافی ملاوٹ کا اندیشہ تھا، جس کی وجہ سے کمیٹی نے زیورات کا معیار جانچنے کے لیے ان کے نمونے ادارے کی مخصوص لیبارٹری کو ارسال کیے ہیں۔ ٹیسٹ کا نتیجہ آنے کے بعد دکانوں کے بارے میں کمیٹی فیصلہ صادر کرے گی۔ تفتیشی کمیٹی کے ذمہ دار کا کہنا ہے کہ قانون کے مطابق مملکت میں قانون کے مطابق سونے کے زیورات فروخت کرنے والی دکانوں کے لیے قانون مقرر ہے، جس کی خلاف ورزی کرنے پر سخت کارروائی کی جاتی ہے۔ ذرائع کا کہنا ہے کہ قانون کے مطابق تمام زیورات پر برانڈ کی مہر لگانا لازمی ہے، خواہ وہ مقامی طور پر ہی کیوں نہ تیار کیے ہوں یا بیرون ملک سے لائے گئے ہوں۔ مخصوص مہر کے بغیر زیورات فروخت کرنا خلاف قانون ہے، جس پر ان دکانوں پر مقدمہ دائر کر کے انہیں پبلک پروسیکیوشن کے حوالے کیا جائے گا، اور اس طرح سے ان زیورات کے جو رپورٹ آئے گی اس کے بعد مزید مقدمات بھی دائر کیے جائیں گے۔ دوستو، مڈل ایسٹ کی سطح پر ریاض میں منعقد ہونے والی الیکٹریکل کاروں کی ریس فارمولا ای ہفتے کے روز اختتام پذیر ہو گئی ہے۔ ریس جمعرات کو شروع ہوئی تھی۔ ریس میں پرتگال کے انتونیو فیلکس ڈی کوسا نے پہلی پوزیشن حاصل کی ہے، جبکہ دوسرے نمبر پر فرانس کے جان ایرک رہے ہیں۔ تیسری پوزیشن بیلجیم کے جیروم نے حاصل کی۔ مملکت کی تاریخ میں منعقد ہونے والی ریس فارمولا ای کو عالمی سطح پر غیر معمولی مقبولیت حاصل ہوئی ہے۔ دنیا بھر سے ذرائع ابلاغ نے ریس کو کور کیا، جبکہ مختلف ممالک سے 80 ملین افراد نے ریس کو براہ راست دیکھا۔ ریس کے اختتامی مرحلے پر ولی عہد محمد بن سلمان کے ساتھ شائقین نے سیلفی بنوائیں، جبکہ فارمولا ای ریس کے موقع پر ایئر شو بھی پیش کیا گیا ہے۔ دوستو، سعودی کسٹم کمیٹی کا کہنا ہے کہ مملکت میں کرسمس ٹری لانے کی اجازت نہیں ہے۔ انہوں نے مزید بتایا کہ سعودی عرب میں کرسمس ٹری لانے کی بالکل اجازت نہیں ہے، جس پر کسٹم کمیٹی کی جانب سے واضح طور پر انکار کیا گیا ہے۔ مملکت کے کسی بھی پورٹ پر کسٹم اہلکاروں کو اس قسم کی کوئی ہدایات جاری نہیں کی گئی ہیں کہ کرسمس ٹری پر پابندی اٹھا لی گئی ہے۔ اس حوالے سے پابندی برقرار ہے اور کرسمس ٹری لانے کی کسی کو بھی اجازت نہیں ہے، کیونکہ سوشل میڈیا پر کچھ ایسی خبریں چل رہی تھیں کہ سعودی عرب میں کرسمس ٹری لانے کی اجازت دے دی گئی ہے، جس پر سعودی کسٹم کمیٹی نے واضح طور پر اس کی تردید کر دی ہے۔ دوستو، جازان کے علاقے سے خبر آئی ہے کہ 2 غیر ملکی ملازمین کو مشین گن سے فائرنگ کر کے ہلاک اور ایک کو زخمی کر دیا گیا ہے۔ اس کی تفصیلات کچھ اس طرح سے ہیں کہ زخمی کو علاج کے لیے ہاسپٹل میں داخل کرا دیا گیا ہے۔ اس واقعے نے جازان کے علاقے کو ہلا کر رکھ دیا ہے۔ یہ واقعہ صبح سویرے پیش آیا تھا۔ پولیس اہلکار اور طبی عملہ فوری طور پر اطلاع ملتے ہی جائے وقوع پر پہنچ گیا تھا۔ زخمی ہونے والے ایک ایشیائی کارکن نے یہ بتایا کہ اس کے ساتھی کے سر میں اور پیر میں زخم آئے ہیں۔ تینوں غیر ملکی کارکن گاڑی میں سوار ہو کر عرب فورمین کا انتظار کر رہے تھے کہ اچانک ان پر فائرنگ ہوئی، جس سے 2 ہلاک اور 1 زخمی ہو گیا ہے۔ اس بارے میں مزید تحقیقات جاری ہیں کہ ان پر فائرنگ کس نے اور کیوں کی ہے۔ دوستو، نجران کے ایک شہری کے 2 بیٹوں کو مشین گن سے فائرنگ کرنے کی وجہ سے ان کے والد کو گرفتار کر لیا ہے۔ وزارت محنت و سماجی بہبود نے اطلاع ملنے پر تحفظ اطفال قانون کے تحت بچوں کے والد کی نشاندہی کر کے اسے نجران میں سماجی تحفظ ادارے کے توسط سے محکمے کی تحویل میں دے دیا ہے۔ سعودی قانون کے مطابق والد پر پابندی ہے کہ وہ اپنے بچوں کو اذیت رسانی، چھیڑخانی، تفرقہ و امتیاز اور غلط کارروائی سے روکنے کی کوشش کرے۔ قانون تحفظ یعنی بچوں کے تحفظ کا جو قانون ہے، اس میں یہ لازمی ہے کہ والدین اپنے بچوں کو ایسے کاموں سے روکیں جو کہ غیر اخلاقی اور غیر قوانین کے زمرے میں آتے ہیں۔ اگر والدین اپنے بچوں کو ان قوانین میں سے نہیں روکتے تو ان کے خلاف کارروائی کی جاتی ہے۔ لہٰذا جو یہ بچے ویڈیوز کے اندر جو کہ سوشل میڈیا پر کافی وائرل ہوئی تھی، جس میں وہ ہوائی فائرنگ کر رہے ہیں، ان کے والد کے خلاف مقدمہ درج کر لیا گیا ہے۔
جی دوستو، اب ہم بات کرتے ہیں موسم کی۔ محکمہ موسمیات کے اطلاعات کے مطابق ریاض، مکہ اور مدینہ کے علاقے میں گرد و غبار کا طوفان رہے گا اور یہاں پر اس کے بعد بارش ہونے کی واضح طور پر امید پیدا ہو گئی ہے۔ اس کے علاوہ جو قصیم اور ایسٹ ریجن ہے، جس میں حائل وغیرہ کے علاقے بھی شامل آتے ہیں، ان تمام علاقوں میں فوگ یعنی دھند چھائی رہے گی، اور یہاں پر جو گاڑی ڈرائیو کرنے والے افراد ہیں اور جو مکہ، مدینہ اور ان علاقوں میں بھی گاڑی چلانے والے افراد ہیں، وہ اپنی فوگ لائٹ لازمی استعمال کریں اور گاڑی کی سپیڈ ہلکی رکھیں، کیونکہ محکمہ ٹریفک کے مطابق حد نگاہ یعنی کہ جو دیکھنے کی صلاحیت ہے وہ کم سے کم ہو جائے گی، لہٰذا احتیاط بہت زیادہ ضروری ہے۔ دوستو، یہ تھیں آج کی تازہ ترین خبریں جو میں نے آپ سے شیئر کی ہیں۔ امید کرتا ہوں میری اس ویڈیو کو آپ لائک ضرور کریں گے۔ تازہ ترین خبریں جاننے کے لیے میرے چینل ساتھ مستقیم کو سبسکرائب کر لیے گا۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ السلام علیکم۔